كتاب الديات إذا قتل رجل رجلا شبه عمد فلا على عاقلته دية مغلظة وعليه كفارة ودية شبه العمد عند أبي حنيفة وأبي يوسف رحمهما الله تعالى مئة من الإبل أربعة خمس وعشرون بنت مخاض وخمس وعشرون بنت لبون وخمس وعشرون حقة وخمس وعشرون جزعة. اچھا بھائی آج ہم دیت کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. دیت کتاب الدیات بھائی, دیات جمع ہے دیت کی بھائی, دیتن یا کو مشدد نہ پڑھنا بھائی, یا مخفف ہے شد نہیں ہے اس پر بھائی, دیتن. اور دیتن بروزن عیدتن ہے بھائی, عیدتن جیسے وعد یعید عیدتن بھائی, وعد یعید عیدتن. اسی طرح یہ دیت کا لفظ, یہ بھی یہ مادہ اس کا کیا ہے, ویدیون, ویدیون ہے بھائی. تو اصل میں یہ دیتن اصل میں تھا ویدیون, جیسے عیدتن اصل میں کیا تھا, ویعدن. پھر واو کو حذف کر کے آخر میں کیا لائی گئی, تا, تا یا یوں کہ ہا لائی گئی. تو یہاں پر بھی اسی طرح والا نش ویدیون تھا, اول سے واو کو حذف کر کے آخر میں کیا لائی گئی, بول تا لائی گئی بھائی. تو دیتن, تو باب اس کا کیا بنے گا, ودا یدی, ودا یدی دیتن بھائی, جیسے وعد یعید عیدتن بھائی. اور دیت کس کو کہتے ہیں بھائی, تفصیل میں بتلا چکا ہوں بھائی, نفس کے بدل کے طور پر جو مال واجب ہو وہ کیا کہلاتا ہے, دیت کہلاتا ہے. اور اس کے علاوہ کسی اور عضو وغیرہ کی وجہ سے جو مال آئے اسے کیا کہتے ہیں, عرش کہتے ہیں بھائی. تو نفس کے بدلے میں جو مال آیا وہ دیت, اور نفس سے کم کے بدلے میں جو مال آیا وہ کیا کہلاتا ہے, عرش کہلاتا, عرش کہلاتا ہے. لیکن ان کا اطلاق ایک دوسرے پر بھی ہو جاتا ہے, کبھی ایک دوسرے کی جگہ بھی استعمال ہو جاتے ہیں. عرش کی جگہ کبھی کیا کہہ دیتے ہیں, دیت, اور کبھی دیت کی جگہ کیا کہہ دیتے ہیں, عرش. یہ بھی کبھی بعض اوقات استعمال ہو جاتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں اذا قتل رجل رجلا شبہ عمد, اور جب قتل کیے کسی شخص نے دوسرے آدمی کو, شبہ عمد کس طریقے پر, شبہ عمد پر, سمجھ میں آیا بھائی. فعلی عاقلتہ دیت مغلظہ, تو اس قاتل کی عاقلہ پر دیت مغلظہ ہے بھائی. آگے تفصیل آ رہی ہے بھائی, دیت دو قسم پر ہے, ایک مغلظہ ایک مخففہ. مغلظہ کے اندر چار قسم کے اونٹ دینے پڑتے ہیں, اور مخففہ میں پانچ قسم کے اونٹ ہیں بھائی, پانچ قسم کے. تو جس شخص کی عاقلہ پر دیت مغلظہ ہے, وعلیہ کفارہ, وعلیہ کفارہ, اور اس قاتل پر کیا ہے, کفارہ ہے بھائی. کفارہ کیا تھا قتل کا, کفارہ ایک غلام آزاد کرے, مومن غلام, یا پھر دو ماہ کے مسلسل روزے رکھے. ودیت الشبہ العمد عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ تعالی, اور شبہ عمد کی دیت جو ہے شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک, مئۃ من الابل, سو اونٹ ہیں مولانا, اربعن, چار قسم پر بھائی, چار قسم کے سو اونٹ ہیں مولانا. کہتے ہیں خمس وعشرون بنت مخاض, پچیس بنت مخاض ہیں. وخمس وعشرون بنت لبون, اور پچیس بنت لبون ہیں. وخمس وعشرون حقۃ, پچیس حقے ہیں. وخمس وعشرون جزعۃ بھائی, زال پر فتحہ پڑھنا, اور پچیس جزعہ ہیں بھائی, جزعہ.
تو دیکھا چار قسم کے اونٹ ہیں اور سارے کتنا ہے 25-25 بھائی. اور یاد رکھنا یہ سب مادہ ہوں گے بھائی, مذکر نہیں. اس کی مادہ کی قیمت زیادہ ہوتی ہے بھائی مذکر کے مقابلے میں. تو بھائی یہ اونٹوں کے نام آئے بھائی, یہ بنت مخاذ, بنت لبون, حقہ اور جزعہ. یاد رکھیے بنت مخاذ اونٹ کا وہ بچہ جو دوسرے سال میں چل رہا ہو, ایک سال پورا ہو چکا ہے اور دوسرا سال اس کا چل رہا ہے. بنت لبون اونٹ کا وہ بچہ جو تیسرے سال میں چل رہا ہے, دو سال پورے ہو چکے ہیں اور تیسرے سال میں چل رہا ہے. حقہ اونٹ کا وہ بچہ جو چوتھے سال میں چل رہا ہے, تین سال پورے ہو چکے اور چوتھے میں چل رہا ہے. اور جزعہ اونٹ کا وہ بچہ جو پانچویں سال میں چل رہا ہے, چار سال پورے ہو چکے اور پانچویں میں وہ چل رہا ہے. تو بنت مخاذ کس کو کہتے ہیں؟ جو دوسرے سال میں چل رہا ہو, یعنی ایک سال اس کی عمر ہو چکی ہے کم از کم, ایک سے اوپر ہے, یہ کیا کہلاتا ہے؟ بنت مخاذ بھائی. بنت مخاذ, مخاذ کہتے ہیں حاملہ کو بھائی, درد ذہن کو بھی کہتے ہیں اور حاملہ کو بھی کہتے ہیں. تو یہ جو دوسرے سال میں چلتا ہے اس کو بنت مخاذ, اگر مؤنث ہو تو بنت مخاذ اور اگر مذکر ہو تو ابن مخاذ کہتے ہیں. اس لیے کہ مخاذ کا کیا معنی بتلایا؟ حاملہ. اس کی ماں دوسرا سال ہے, عادتاً اب پھر حاملہ ہو چکی ہوگی بھائی. عادتاً کیا ہے؟ پھر حاملہ ہو چکی ہوگی بھائی. اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مؤنث ہو تو بنت مخاذ, مذکر ہو تو ابن مخاذ. تیسرے سال والے کو پھر بنت لبون کہتے ہیں اگر مؤنث ہو, اور اگر مذکر ہو تو ابن لبون کہتے ہیں بھائی. اور بھائی اس کو بنت لبون یا ابن لبون کیوں کہتے ہیں؟ لبون لبن سے ہے, لبن لبن دودھ کو کہتے ہیں. دوسرے سال میں تھا ہو تو ماں عموماً کیا ہوگی؟ اس کی حاملہ. تیسرے سال میں ہے تو بچے کو جنم دے چکی ہوگی, اب دودھ والی ہوگی, دودھ دیتی ہوگی. وجہ تسمیہ سمجھ میں آئی بھائی جی. اور چوتھے سال والے کو حقہ کہتے ہیں بھائی, حقہ. اس لیے کہ اب یہ کچھ بڑا ہو گیا ہے, اب یہ مستحق ہے, اب یہ قابل ہے کہ اس پر سوار ہوا جائے, اس پر بوجھ لادا جائے. اس سے پہلے تو چھوٹا تھا, اب کیا ہوا؟ اب بوجھ لادنے کے قابل ہو چکا, بوجھ لادنے کا مستحق یہ ہو چکا, اس لیے اسے حقہ کہتے ہیں. اور پانچویں سال والے کو جزعہ کہتے ہیں بھائی. جزعہ یہ دانتوں میں اس کی کوئی خاص علامت ہے, جیسے بکرے, بھیڑ بکری وغیرہ میں آپ قربانی کے دنوں میں خریدنے جاتے ہیں تو دانت دیکھتے ہیں ان کے بھائی, ایک سال کے بعد خاص قسم کے دانتوں میں علامت آتی, دانت آتے ہیں بھائی. تو اسی طرح اونٹ کے اندر بھی پانچویں سال والے جو ہوگا اس کے بھی دانتوں میں علامت ہوگی, جسے اونٹوں والے اور عرب وغیرہ جانتے ہیں بھائی, اسے جزعہ کہتے ہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی کہ دیت مغلظہ کس کے اندر آئے گی؟ شبہ عمد کے اندر آئے گی. 100 اونٹ اور کتنی قسم کے ہیں؟ چار قسم کے ہیں مولانا, اور سارے مادہ دیں گے, مذکر نہیں بھائی. اور کس پر آئیں گے؟ قاتل ہی کو دینے پڑیں گے, اس کی عاقلہ دے گی سارے بھائی, عاقلہ اس کے بھائی سارے قوم والے. اچھا بھائی کہتے ہیں ولا یثبت التغلیظ الا فی الابل خاصۃ. اور یہ تغلیظ, یہ مغلظ کرنا, یہ مغلظ ہونا یہ نہیں ہے مگر اونٹوں ہی میں خاص طور پر. آگے آئے گا مولانا, آگے بتلائیں گے. دیت مخففہ بھی ہے, اس میں پانچ قسم کے اونٹ دے سکتے ہیں, یا پھر اس میں دراہیم دینا چاہے تو کتنے دے سکتے ہیں؟ 10,000 دراہیم بھی دے سکتا ہے قاتل چاہے تو, اور چاہے تو 1,000 دینار دے دے. کیا کرے؟ 1,000 دینار دے دے. تو
تو دیکھو وہاں دیت مخففہ کیا ہے، 100 اونٹ 5 قسم کے یا 10,000 درہم یا 1,000 دینار، تو وہ تھی دیت مخففہ، اور یہ ہے دیت مغلظہ. تو دیت مغلظہ میں دیکھو اونٹوں کے مسئلے میں کیا ہوا، یعنی یہ دیت سخت ہے، مغلظ کا معنی سخت جسے کیا گیا ہو بھائی، سخت ہے کہ وہ جو اونٹ ہیں 5 قسم کے ان کی قیمت ذرا کم بنے گی، آگے تفصیل آ جائے گی بھائی، اور یہ جو اونٹ ہیں ان کی قیمت زیادہ. تو دیکھو یہ مغلظ ہوئی، سخت ہوئی مولانا. تو یہاں دیکھو اونٹوں کی، یا یوں کہ اونٹ اعلیٰ ہو گئے، اونٹ کیا ہو گئے اعلیٰ، ان کی قیمت بڑھ گئی، زیادہ قیمت والے اونٹ آئے. تو کیا دیت مخففہ میں تو دراہم بھی تھے، دینار بھی تھے، ان میں بھی تغلیظ آئے گی کہ ان میں بھی دیت مغلظہ آئے اور دراہم بڑھا دیں 10,000 سے، یا دینار بڑھا دیں 1,000 سے، کیا ان میں بھی تغلیظ آئے گی یا نہیں آئے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، تغلیظ صرف کس کے اندر ہے، صرف اونٹوں میں ہے، کہ اونٹ وہاں پر ذرا کم قیمت والے ہیں، یہاں پر زیادہ قیمت والے. لیکن دراہم اور دینار میں ایسا نہیں کہ وہاں تو 10,000 دراہم ہیں، یہاں ذرا بڑھا دو، دینار وہاں 1,000 ہے، یہاں ذرا بڑھا دو، ایسا نہیں ہے بھائی. اس لیے کہا ولا یثبت التغلیظ الا فی الابل خاصۃ، اور تغلیظ جو ہے یعنی یہ سخت کرنا، یہ ثابت نہیں ہوگا مگر اونٹوں ہی میں خاص طور پر. فَإِن فُزِيَ بِالدِّيَةِ مِنْ غَيْرِ الْإِبِلِ لَمْ تَتَغَلَّظْ، اگر فیصلہ کیا گیا دیت کا اونٹوں کے علاوہ میں، لم تتغلظ، تو پھر وہ مغلظ نہیں ہوگی مولانا، مغلظ نہیں ہوگی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اونٹوں میں تو تغلیظ ہو سکتی ہے، وہاں 5 قسم کے، یہاں تغلیظ کر کے کتنے قسم کے بنا دیے، 4، بڑھا دی قیمت، قیمت بڑھ گئی، لیکن اونٹوں کے علاوہ دراہم یا دینار میں تغلیظ نہیں ہے بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہیں تو دیکھا خود یا بھی دیت کا معنی دیت کا فیصلہ کرنا بھائی. وفی قتل الخطأ تجب به الدیت علی العاقلۃ، اور قتل خطا بھائی ابھی تک تھا شبہ عمد، شبہ عمد میں دیت مغلظہ آئی بھائی، دیت مغلظہ، آپ قتل خطا کی بات آئی اس میں دیت مخففہ آئے گی. کہتے ہیں وفی قتل الخطا تجب به دیت علی العاقلۃ، قتل خطا کے اندر واجب ہوتی ہے اس کی وجہ سے دیت عاقلہ پر، والکفارۃ علی القاتل، اور قاتل پر کفارہ واجب ہوتا ہے. ودیت فی الخطا، اور خطا کے اندر دیت جو ہے، مئت من الابل اخماسا، 100 اونٹ ہیں 5 قسم کے بھائی، 20 بنت مخازن، 20 کیا ہیں، بنت 20 بنت مخازن، 20 بنت مخاز ہیں، 20 ابن مخازن، اور 20 کیا ہیں، ابن مخاز. دیکھا 20 بنت مخاز مؤنث ہیں مولانا، دوسرے سال والے مؤنث بچے، اور 20 ابن مخازن، اور 20 دوسرے سال والے مذکر بچے ہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ 20 بنت لبون، اور 20 مولانا بنت لبون ہیں، 20 حقتن، اور 20 حقے ہیں، 20 جزاتن، اور 20 جزائے ہیں بھائی. یہاں بھی اسی طرح ہے بھائی، البتہ وہاں یہ تھا مولانا، وہاں سارے مادہ تھے، یہاں باقی تو مادہ ہیں، البتہ ابن مخاز جو آ گیا یہ مذکر آ گئے بھائی، مذکر آ گئے. اور وہاں دیکھیے مولانا 25 جزائے تھے، یہاں کتنے جزائے ہیں، 20 ہیں. وہاں 25 حقے تھے، یہاں کتنے ہیں، 20. اور وہاں 25 بنت لبون تھے، یہاں کتنے ہیں، 20. اور وہاں 25 بنت مخاز تھے، یہاں پر 20 بنت مخاز اور 20 ابن مخاز. سمجھ میں آیا؟ تو معلوم ہوا دوسرے سال والے 40 یہاں دینے ہیں، چھوٹے بچے 40 میں سے 20 مذکر ہوں گے اور 20
تو لازمی بات ہے ان کی قیمت کم ہوگی بھائی، پہلے کی بنسبت قیمت کم ہو جائے گی بھائی. وَمِنَ الْعَيْنِ، اچھا یہ دیت مخففہ کا بیان ہے، ابھی آگے بات چل رہی ہے. وَمِنَ الْعَيْنِ أَلْفُ دِينَارٍ، عَيْن سونے کو کہتے ہیں مولانا، ایک معنی اس کا سونے کے بھی آتا ہے، وہ یہاں مراد ہے. وَمِنَ الْعَيْنِ، اور سونے میں سے، أَلْفُ دِينَارٍ، کتنے ہیں؟ 1000 دینار ہیں. وَمِنَ الْوَرِقِ عَشَرَةُ آلَافِ دِرْهَمٍ، اور چاندی میں سے، ورق کہتے ہیں چاندی کو مولانا، عشرت آلاف درہم بھائی، 10000 درہم ہے بھائی چاندی میں سے. تو دیت مخففہ کیا ہوئی؟ یا تو 100 اونٹ ہیں 5 قسم کے، یا 1000 دینار ہیں، یا 10000 درہم ہیں، اور پھر کیا ادا کیا جائے ان تین میں سے؟ کہتے ہیں یہ اختیار قاتل کو ہے، وہ جو چاہے ان میں سے اختیار کر لے، چاہے تو کیا کرے، 100 اونٹ دے دے، یا 1000 دینار دے دے، یا 10000 درہم دے دے، سمجھ میں آیا، یا ان کی قیمت دے دے مولانا، 100 اونٹوں کی قیمت لگا لے، یا 10000 درہموں کی قیمت لگا لے، یا 1000 دینار کی قیمت لگا لے، وہ دے دے. وَلَا يَثْبُتُ الدِّيَةُ إِلَّا مِنْ هَذِهِ الْأَنْوَاعِ الثَّلَاثَةِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، اور دیت ثابت نہیں ہوتی مگر انہی تین قسموں میں سے امام صاحب کے نزدیک. امام صاحب فرماتے ہیں بھائی دیت مخففہ میں بس یہ تین چیزیں ہیں، انہی تین چیزوں کے ساتھ ادائیگی ہوگی یا ان کی قیمت دی جائے گی، چوتھی چیز اگر کوئی اور چیز دیتے ہیں تو قیمت انہی کی لگائی جائے گی، اور چیزوں کے الگ حساب نہیں ہے. لیکن صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں، صرف یہی نہیں ہے، چاہے تو کیا کرے، وہ 5 قسم کے 100 اونٹ دے دے، چاہے تو کیا کرے، 1000 دینار دے دے، چاہے تو کیا کرے، 10000 درہم دے دے، اور اگر گائے بھینس دینا چاہتا ہے، گائے بیل وغیرہ، تو 200 دے دے. کتنے دے دے؟ 200 دے دے. اگر بھیڑ بکریاں دینا چاہتا ہے تو 2000 دے دے، اور اگر کپڑوں کے جوڑے دینا چاہتا ہے تو 200 جوڑے دے دے. سمجھ میں آیا؟ تو ان کے نزدیک 6 چیزیں ہیں، ان 6 چیزوں میں سے قاتل کو اختیار ہوگا، جسے چاہے کیا کر لے، اختیار کر. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، انہی تین میں سے پسند کرنا پڑے گا، اور باقی چیز اگر دے گا تو انہی کی قیمت لگائی جائے گی. گائے بہن سے دینا چاہتا ہے تو 200 اونٹوں کی انہی کی قیمت لگا لے گا، وہ جو 5 قسم والے ہیں، یا وہ درانی کی قیمت لگا لے گا، اور اس میں جتنی گائے بہن سے بھی ملتی ہیں وہ حوالے کر دے گا. صورت سمجھ میں آ گئی سب کو؟ جبکہ صاحبین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، صرف وہ 3 چیزیں نہیں بلکہ ان تین، یہ 6 چیزیں ہو گئی، ان میں سے جس کے ذریعے بھی وہ ادائیگی کرنا چاہے ادائیگی کر سکتا ہے. وقال رحمهم الله تعالى، وصاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں منها، کہ یہ جو ہے دیت ان میں سے بھی ہے. ومن البقر 100 بقرات، اور بقر میں سے یعنی گائے بیل وغیرہ میں سے، 100 بقرات، 200 کیا ہیں، گائے بیل ہیں. وَمِنَ الْغَنَمِ الْفَاشَاتٍ، غنم اور شات کا ایک معنی ہے بھائی، غنم بھی بھیڑ بکری کو کہتے ہیں، دونوں جنسیں اس میں داخل ہیں. شات کا لفظ بھی بھیڑ بکری دونوں پر بولا جاتا ہے، بھیڑ کی جنس بھی اس میں داخل ہے اور بکری کی جنس بھی اس کے اندر داخل ہے، تو دونوں کا بالکل ایک معنی مترادف ہیں بھائی. وَمِنَ الْغَنَمِ، اور بھیڑ بکریوں میں سے، آپ کی کتاب میں الف ہے، الف نہیں الفا ہونا چاہیے، تثنیہ ہے بعض کتابوں میں الفا، ہاں بعض نسخوں میں الفا، الف اصل میں تھا الفانی، نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. تو کہتے ہیں وَمِنَ الْغَنَمِ الْفَاشَاتٍ، اور بھیڑ بکریوں میں سے کتنے دے دے گا، 2000 بھیڑ بکریاں دے دے گا بھائی. وَمِنَ الْحُلَلِ، حُلَل جمع ہے حُلَّتُن کی، جوڑے کو کہتے ہیں پوشاک مولانا. وَمِنَ الْحُلَلِ 100 حُلَّتٍ، اور جوڑوں میں سے 200 جوڑے ہیں. كُلُّ حُلَّتٍ 100 بَانِ، ہر جوڑا 2 کپڑے ہوگا مولانا، سمجھ میں آیا؟
ایک قمیض اور ایک ازار مولانا، یا یوں کہیں قمیض اور شلوار. ودیت المسلم والذمی سواء، اور مسلمان اور ذمی کی دیت برابر ہے. بھائی ذمی کون ہے؟ وہ کافر جو ہمارے ملک میں دارالاسلام میں جزیہ دے کر رہتے ہیں، ان کو کیا کہتے ہیں؟ ذمی. تو مسلمان اور ذمی دونوں کی دیت برابر ہے. جیسے مسلمان میں تفصیل بیان ہوئی، یہی تفصیل کس کے اندر ہے؟ ذمی میں بھی ہے. اس کو اگر قتل کیا تو بھی یہی صورتیں بنیں گی. وفی النفس دیت، وفی النفس دیت، اور نفس کے اندر یعنی جان کے اندر دیت ہے. کسی نے غلطی سے دوسرے کو قتل کیا، بھائی بات وہی گزر چکی ہے، وہی دوبارہ صاحب قدوری ذکر کر رہے ہیں. جان کے اندر کیا آئے گی؟ دیت آئے گی، یہ جو ابھی تفصیل گزری. وفی المارن دیت، مارن کہتے ہیں ناک کا نرم حصہ، مارن کے اندر دیت ہے. بھائی کسی شخص نے دوسرے کی ناک کا نرم حصہ کاٹا، کل کے سبق میں آپ نے پڑھا تھا، اگر جان بوجھ کر کاٹا ہے عمدن تو پھر کیا آئے گا؟ قصاص. لہذا اس دوسرے شخص کے بھی ناک کے نرم حصے کو کاٹا جائے گا، کیونکہ برابری ہو سکتی ہے. لیکن اگر غلطی سے کاٹا ہے پھر کیا آئے گی؟ دیت آئے گی مولانا. اب کتنی دیت آئے گی؟ کہتے ہیں پوری دیت آئے گی. کتنی آئے گی؟ پوری دیت، یعنی 100 اونٹ آئیں گے، یا کیا 1000 دینار یا 10000 دراہم آ جائیں گے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی ناک کاٹ دی، یاد رکھنا، ضابطہ یاد رکھنا، باقی خود لگاتے جانا ضابطے. بھائی اگر کوئی ایسا عضو کاٹا جس سے جن سے نفع ختم ہو گیا، اس نفع کی ساری جنس ہی ختم ہو گئی، تو پوری دیت آئے گی مولانا جو نفس میں آیا کرتی ہے. اور اگر کوئی اسی طرح کوئی ایسا عضو کاٹا جس سے انسان کا سارا حسن و جمال ختم ہو گیا، جیسے یہاں تھا مولانا ناک کاٹی، سارا حسن و جمال ختم ہوا یا نہیں ہوا؟ عجیب قریب شکل بن جائے گی. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو سارا تو اگر کوئی ایسا عضو کاٹا جس سے سارا حسن و جمال ختم ہو جائے، تو پھر اس صورت میں بھی کیا آئے گا؟ پوری دیت آئے گی. ضابطہ کیا ہوا؟ اگر کوئی ایسا عضو کاٹا جس سے کیا ہو جائے، جن سے نفع ہی ختم ہو جائے، تو پھر کیا آئے گی؟ پوری دیت، یا پورا حسن ہی ختم ہو گیا اس میں بھی کیا آئے گی؟ تو ناک کاٹی تو پورا حسن و جمال ختم ہوا، تو پوری دیت آئے گی پورے نفس. زبان کاٹی کسی نے دوسرے کے والا نہ، جن سے نفع ختم، زبان میں حسن تو نہیں، نظر تو نہیں آتی، منہ کے اندر ہے والا نہ، لیکن پورا جن سے نفع، بولنے کا ختم ہو گیا یا نہیں؟ بولنے کی طاقت بالکل ختم ہو گئی، جن سے نفع بالکل ختم ہوا یہ بولنے والا، لہذا اب اس صورت میں بھی پوری دیت آئے گی. ضابطہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وفی المارن دیت، اور مارن یعنی ناک کے نرم حصے کے اندر ادیت، دیت ہے مولانا کیونکہ جمال سارا ختم. وفی اللسان دیت، اور لسان کے اندر یعنی زبان کے اندر دیت ہے کیونکہ قوت گویائی ساری کی ساری کیا ہو گئی؟ ختم. وفی الذکر دیت، اور ذکر کے اندر عضو مخصوص کے اندر بھی دیت ہے مولانا کیونکہ جن سے نفع ختم ہوا. وفی العقل اذا ضرب راسه فذهب عقله الديه، اور عقل کے اندر جب کہ مارا اس کے سر پر، فذهب عقله، پس اس کی عقل چلی گئی، الديه، اس کے اندر بھی کیا ہے؟ دیت ہے. بھائی عقل ساری چلی گئی، کسی کے سر پہ کوئی چیز ماری وہ مجنون ہو گیا، عقل ہی ساری جاتی رہی، تو مولانا پھر تو سارے اعضاء کا نفع ختم ہو گیا، ساری اعضاء کا گویا نفع کیا ہو گیا؟ بھائی عقل ہی جاتی رہی. بھائی اب وہ عقل مند آدمی جیسا کوئی کام ہی نہیں کرتا، تو یہ گویا یوں ہی ہے جیسے اس نے آدمی ہی کو مار دیا ہے، آدمی ہی کو مار دیا، لہذا پوری دیت آئے گی 100 اونٹ مارا. وفی اللحیتی اذا خلقت فلم تم بت ادیہ،
اور داڑھی کے اندر جب اس کو مونڈ دیا گیا فلم تم بتفا پس وہ نہیں اگی ادیا اس میں دیت ہے بھائی داڑھی اپنے وقت پر ہو حسن و جمال ہے مولانا سمجھ میں آیا انسان کی زینت کا باعث ہے آپ کسی نے کسی کی داڑھی مونڈ دی اور اے پھر دوبارہ بال آئے ہی نہیں بھائی یہ شرط ضروری ہے دوبارہ آئے ہی نہیں پھر اس صورت میں اس میں کیا آئے گی دیت آئے گی کہ جمال سارا ختم ہوا وہ فی شعر رأس دیت اور سر کے بالوں میں دیت ہے بھائی کسی نے کسی کے سر کے بال مونڈ دیے یا نکال دیے اس کے بعد دوبارہ بال آئے ہی نہیں تو سارا حسن و جمال ختم ہوا لہذا اس صورت میں کیا آئے گی پوری دیت آئے گی وفی حاجبین دیت حاجبین کہتے ہیں بھائی یہ بھووں کو یہ آنکھ سے اوپر بھائی جو بال ہیں والا نا سمجھ میں آئے یہ ہڈی کے کنارے پر ماتھے کی طرف یہ بھویں آبرو ہیں جن کو کہتے ہیں اس میں ایک اور ضابطہ یاد رکھنا کہ جو چیزیں دو دو ہیں یہاں پر جیسے اب بھویں دو ہیں مولانا ایک آنکھ پر اور دوسری آنکھ پر ان دونوں کو اگر ختم کیا پھر کیا ہوگا پوری دیت آئے گی اور اگر ایک کو ختم کیا تو نصف دیت آئے گی جو چار چار ہیں ان میں سے اگر چاروں کو ختم کیا تو پوری دیت ہے اگر دو کو ختم کیا تو نصف دیت ہے اور اگر ایک کو ختم کیا تو ربع دیت ہے ضابطہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی اور جو چیز ایک ایک ہے اس میں تو پوری دیت ہی آئے گی جو دو ہیں ان میں ایک کے اندر آدھی دیت آئے گی جو چار ہیں ان میں ایک کے اندر ربع دیت چوتھا حصہ آئے گی تو کہتے ہیں وفی حاجبین دیت اور دونوں بھووں کے اندر ادیت کیا ہے پوری دیت ہے وفی العینین دیت اور دونوں آنکھوں میں پوری دیت ہے سمجھ میں آیا بھائی دونوں اب بھویں ختم کی سارا حسن و جمال ختم دونوں آنکھیں ختم کی تو اس صورت میں جمال بھی ختم اور دیکھنے کا نفع بھی بالکل ختم ہوا تو جن سے نفع ختم وفی الیدین دیت اور دونوں ہاتھوں کے اندر پوری دیت ہے دونوں ہاتھ کسی کے کاٹ دیے وفی الرجلین دیت اور دونوں پاؤں کاٹے اس کے اندر بھی پوری دیت ہے وفی الاذنین دیت اور دونوں کان کاٹے اس کے اندر بھی دیت ہے وفی الشفتین دیت اور دونوں ہونٹوں میں شفتن ہونٹ کو کہتے ہیں وفی الشفتین دیت دونوں ہونٹوں میں دیت ہے وفی الانثیین دیت اور دونوں خصیتین کے اندر اس میں بھی دیت ہے وفی صدی المرأة دیت عورت کی دونوں چھاتیوں کے اندر بھی دیت ہے بھائی صدیین تھا اصل میں مولانا یا نون اضافت کی وجہ سے گر گیا لیکن ایک بات کل میں نے آپ کو بتلائی تھی بھائی کہ عورت کی دیت مرد کی دیت سے نصف ہے لہذا ابھی تک یہ جتنی تفصیل چل رہی ہے مرد کے دونوں ہاتھ کاٹے تو مرد کی پوری دیت آئے گی عورت کے دونوں ہاتھ کاٹے تو عورت کی پوری دیت آئے گی تو مرد کی دیت کتنی ہے 100 عورت کی دیت کتنی ہے 50 لہذا مرد کے دونوں ہاتھ کاٹے تو کتنے اونٹ دے گا 100 عورت کے دونوں ہاتھ کاٹے تو کتنے دینے پڑیں گے 50 اونٹ دینے پڑیں گے بھائی سورج اور مرد کا ایک ہاتھ کاٹا تو کتنے اونٹ 50 عورت کا ایک ہاتھ کاٹا تو 25 بھائی یہ ضابطہ یاد رکھنا ہر جگہ خود ہی لگاتے جانا بھائی وفی کل واحد من هذه الاشیاء نصف دیتی اور ان چیزوں میں سے ہر ایک کے اندر نصف دیت ہے بھائی یہ چیزیں بیان ہوئی دو دو دونوں ہاتھ دونوں پاؤں دونوں کان ان میں پوری پوری دیت تھی لیکن اگر ان میں سے ایک کاٹا ایک ہاتھ ایک پاؤں ایک کان وغیرہ ایک آنکھ تو پھر کتنا آئے گئے
نصف دیت، مرد میں مرد کی نصف دیت، عورت میں عورت کی نصف دیت، یہی بات کر رہے ہیں. وفی کل واحد من ہذہ الاشیاء، اور ان چیزوں میں سے ہر ایک میں، یعنی دو دو نہیں بلکہ ایک ایک کے اندر نصف دیت ہی، کتنی آئے گی؟ نصف دیت. وفی اشفار العینین دیت، اور آنکھوں کے اشفار میں دیت ہے. اشفار یاد رکھو، یہ چمڑا بھائی، یہ جس پر پلکوں کے بال ہیں بھائی، آنکھ کے اوپر بھی ایک چمڑا ہے، نیچے کی طرف بھی ایک چمڑا ہے، ان کو کیا کہتے ہیں؟ اشفار کہتے ہیں بھائی، اوپر اور نیچے کے چمڑے. یہ کتنے ہیں بھائی یہ چمڑے؟ دو، ایک آنکھ میں اوپر نیچے، اور دو دوسری آنکھ میں، ایک اوپر ایک نیچے بھائی. تو یہ چاروں اگر کسی نے کسی کے غلطی سے کاٹ دیے تو کیا آئے گی؟ جی پوری دیت آئے گی، پوری دیت. سمجھ میں آیا؟ اور اگر دو کاٹے پھر نصف دیت، اور اگر ایک کاٹا ربع دیت، چوتھا حصہ بھائی. تو اشفار سے مراد یہ چمڑا ہے. ہو ہاں، اور یہ بھی احتمال علماء نے لکھا بھائی، صاحب ہدایہ وغیرہ نے، کہ ہو سکتا ہے اس سے مراد پلکیں ہوں مجازن بھائی، چونکہ پلکیں انہی پر لگی ہوتی ہیں، تو ان پلکوں کو بھی مجازن کیا کہہ دیتے ہیں؟ اشفار کہہ دیتے ہیں. تو ایک پلک ختم کی تو ربع دیت، دونوں آنکھوں کی چاروں پلکیں ختم کی تو پھر اس میں پوری دیت آئے گی بھائی. تو دونوں معنی ہو سکتے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں وفی اشفار العینین دیت، اور دونوں آنکھوں کے اشفار میں دیت ہے. وفی احدہ ربع دیت، اور اشفار میں سے کسی ایک کے اندر ربع دیت ہے. کل چار ہیں تو ایک میں کتنی آئے گی؟ ربع دیت آئے گی. وفی کل اصبع من اصابع الیدین والرجلین عشر الدیت. بھائی دیکھو بھائی، دونوں ہاتھوں میں کتنی دیت ہے؟ پوری دیت ہے، پوری دیت ہے. اور دونوں ہاتھوں میں انگلیاں کتنی؟ دس، دس ہے. معلوم ہوا ایک انگلی میں کتنی دیت آئے گی؟ دس انگلیاں، تو دیت کا دسواں حصہ، یعنی کتنے اونٹ بن گئے؟ دس اونٹ بن گئے. یا دراہم بناؤ کتنے بنیں گے؟ ایک ہزار، دس ہزار دراہم تھے نا تو ایک ہزار درہم. یا دینار بناؤ تو کتنے بنیں گے؟ ایک ہزار دینار پوری دیت تھی، تو دسواں حصہ کیا بنا؟ ایک سو دینار. ضابطہ سمجھ میں آ گیا؟ دو انگلیوں میں کتنی ہوگی؟ اونٹ بتاتے جاؤ بس، باقی خود ہی. بیس اونٹ بھائی. تین انگلیوں میں تیس اونٹ، چار انگلیوں میں چالیس اونٹ آئیں گے بھائی. تو کہتے ہیں وفی کل اصبع من اصابع الیدین والرجلین عشر الدیت، اور ہر انگلی میں، پاؤں کی، دونوں ہاتھوں کی انگلیوں میں سے اور دونوں پاؤں کی انگلیوں میں سے، ان میں سے ہر ایک انگلی کے اندر عشر الدیت، دیت کا دسواں حصہ ہے. والاصابع كلها سواء، اور انگلیاں ساری کی ساری برابر ہیں. سب کا یہی حکم ہے مولانا، اگرچہ سب ایک جیسی نہیں مولانا، ایک تو یہ موٹی انگلی، انگوٹھا بھی آ گیا درمیان میں، لیکن سب کا ایک ہی حکم ہے. سب میں کتنے آئیں گے؟ دس بھائی. تو والاصابع كلها سواء، اور انگلیاں ساری کی ساری برابر ہیں. وفی کل اصبع فیہا ثلاثۃ مفاصل. یہ تو انگلیوں میں تفصیل تھی، اگر پوری انگلی نہیں کاٹی، ایک پورا کاٹا، کتنا کاٹا؟ انگلی کا ایک پورا کاٹا بھائی، تو اس میں کتنے آئیں گے بھائی؟ کتنے اونٹ؟ کہتے ہیں بھائی آپ خود حساب لگا لیں، ہر انگلی میں کتنے جو پورے ہیں؟ ہر انگلی میں تین پورے ہیں، اور ایک انگلی میں کتنا تھا؟ عشر تھا. کتنا تھا؟ تو ایک پورے میں کیا آئے گا؟ ثلث عشر. کتنا آ جائے گا؟ عشر کا تیسرا حصہ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ وہ انگلیاں جن میں تین پورے ہیں، یہ یوں کہیں تین جوڑ ہیں مولانا، تین جوڑ ہیں.
اور انگوٹھے کے اندر تو دو کورے ہیں مولانا، وہاں ایک کورے میں کتنا آئے گا؟ پانچ اونٹ، یعنی نصف عشر آ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ نصف عشر. تو کہتے ہیں وفی کل اصبع فیہا ثلاثۃ مفاصل، اور ہر ایسی انگلی کے اس کے اندر تین جوڑ ہیں. ففی احدہا ثلث دیت الاصبع، تو ان میں سے کسی ایک کے اندر بھائی انگلی کی دیت کا ثلث آئے گا، انگلی کی دیت کا ثلث آئے گا. وما فیہا مفصلان ففی احدہما نصف دیت الاصبع، اور وہ انگلی جس کے اندر دو جوڑ ہیں تو ان میں سے کسی ایک پورے کے اندر بھائی ایک جوڑ کے اندر نصف دیت الاصبع، انگلی کی نصف دیت ہے یعنی انگوٹھا مراد ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ وفی کل سن خمس من الابل، اور ہر دانت میں پانچ اونٹ ہیں مولانا. یہ حدیث میں آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا بھائی، ہر دانت میں پانچ اونٹ ہیں بھائی. جان بوجھ کر توڑا ہے پھر تو آپ نے پڑھا السن بالسن، دانت کے بدلے دانت ہے، لیکن اگر غلطی سے توڑا تو پھر اس صورت میں قصاص تو نہیں آئے گا، پھر اس صورت میں پانچ اونٹ دے گا. اور یہ حدیث میں آتا ہے بھائی والاسنان والابراس كلها سبع بھائی، بھائی دانت تو دو قسم کے ہیں، کچھ سامنے کے دانت ہیں اور کچھ داڑھوں کے دانت ہیں بھائی، جو اطراف میں ہیں داڑھ کے دانت. کیا ایک ہی حکم ہے؟ صاحب قدوری بتلا رہے ہیں ہاں بھائی سب کا ایک ہی حکم ہے، ہر دانت میں کتنے ہیں؟ پانچ اونٹ ہیں. تو کہتے ہیں والاسنان والابراس كلها سبع، اور دانت اور داڑھیں كلها سب کے سب سبع برابر ہیں. ومن ضرب عضوا فاذهب منفعته ففيه دیت کاملہ، بھائی ایک آدمی نے دوسرے کے عضو پر ضرب لگائی، وہ عضو تو نہیں گیا، مثلا ہاتھ پہ ضرب لگائی، ہاتھ تو نہیں کاٹا لیکن ہاتھ شل ہو گیا، اس کا نفع ختم ہو گیا. کہتے ہیں نفع بھی ختم ہو جائے تو یہ اسی طرح ہے جیسے اس عضو کو کاٹ دیا تو اس کی پوری دیت اس عضو کی آ جائے گی. تو ہاتھ میں کتنا تھا؟ پچاس اونٹ تھے، اگر ہاتھ کو کاٹا نہیں ہے ایسا مارا وہ شل ہو گیا بھائی، تو اس صورت میں اب اس پر کتنے، اس میں بھی کتنے آئیں گے؟ پچاس اونٹ. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَمَنْ ضَرَبَ عُضْوًا، اور جس نے کسی عضو پر ضرب لگائی، فَأَذْهَبَ مَنْفِعَتَهُ، بس لے گیا اس کے نفع کو یعنی ختم کر دیا اس کے نفع کو، فَفِيهِ دِيَةٌ كَامِلَةٌ، تو اس کے اندر پوری کامل دیت ہے. کما لو قطعہ، جیسا کہ اس نے اسے کاٹا ہو، جیسا کہ اس نے اسے، جیسا کہ اگر اسے کاٹا ہو، کل یدی، جیسے کہ ہاتھ، اذا شلت، جب وہ کیا ہو جائے؟ شل ہو جائے. والعین، اور جیسے آنکھ ہے، اذا ذهب ضوءها، جب اس کی روشنی چلی گئی. ایک آدمی نے دوسرے کو ضرب لگائی بھائی، آنکھ تو نہیں پھوڑی لیکن آنکھ کی بینائی چلی گئی، تو آنکھ کے اندر کتنا آتی ہے؟ نصف، دو آنکھیں دو ہیں تو دونوں میں تو پوری دیت تھی، ایک میں کتنی آئے گی؟ نصف دیت. اور اگر بینائی صرف گئی ہے پھر بھی کتنی آئے گی؟ پھر بھی اسی طرح جیسے آنکھ نکال پھوڑ دیا اس نے تو نصف دیت آئے گی. تو کہتے ہیں کل یدی اذا شلت والعین اذا ذهب ضوءها، جیسے آنکھ ہے کہ جب اس کی روشنی چلی جائے. والشجاج عشرۃ، اور شجاج جمع ہے شجت ان کی، میں نے کل آپ کو بتلایا تھا زخم دو قسم پر ہیں، کچھ کو شجت ان کہتے ہیں اور کچھ کو جراحت ان کہتے ہیں بھائی. شجت ان کون سا زخم ہے؟ جو سر اور چہرے پر لگایا جائے، اور باقی زخموں کو کیا کہتے ہیں؟ جراحت ان کہتے ہیں بھائی. اب یہ جو سر اور چہرے کے زخم ہیں یہ دس قسم پر ہیں، وہ تو یہ شجاج جمع ہے شجت ان کی. وہ شجاج و عشرات، اور یہ سر چہرے کے زخم کتنی قسم کے ہیں؟ یہ دس ہیں مولانا، دس قسم کے. کون کون سے؟ دیکھیے بھائی، الحارسۃ والدامیۃ والباضعۃ والمتلاحمۃ والسمحاق والموضحۃ والہاشمۃ والمنقلۃ والعامۃ، کتنے ہو گئے؟ دس بھائی، یہ دس ہیں مولانا.
بھائی ان کی تفصیل ذرا لکھ دیجئے بھائی، جلدی جلدی لکھیے بھائی. حارثہ کسے کہتے ہیں، دامعہ کسے کہتے ہیں، دامیہ کسے کہتے ہیں؟ یاد رکھیے حارثہ، حارثہ لکھیے بھائی، پہلا نام حارثہ. حارثہ یحرث کے معنی ہوتے ہیں کھال کا چھلنا. حارثہ یحرث کے معنی ہیں کھال کا چھل جانا. تو حارثہ وہ زخم ہے جس میں کھال چھل جائے، یعنی کھال پر خراش آ جائے، جلد پر خراش آ جائے. جلد پر خراش آ جائے اگلا زخم ہے دامعہ. دامعہ وہ زخم جس میں خون ظاہر ہو، مولانا بہتا نہیں ہے، بس زخم کے اوپر خون ظاہر ہو جاتا ہے. لکھ لیا بھائی دامعہ. یہ دمعن سے ہے، دمعن آنسو کو کہتے ہیں، دمعن آنسو کو کہتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو کبھی آپ دیکھتے ہیں مولانا آنکھ کے اندر آنسو آ جاتا ہے، باہر نہیں ہے لیکن آنکھ کے اندر کیا ہے، آنسو، پانی اس کا جمع ہو گیا بھائی. تو اسی طرح اس دامعہ کے اندر بھی زخم کے اوپر تو خون آ جاتا ہے لیکن اس سے ابھی بہا نہیں، تھوڑا سا خون بس اس پر ظاہر ہوا. اگلا زخم ہے دامیہ. دامیہ وہ زخم جس میں خون بہتا ہے، وہ زخم جس میں خون بہ جائے، خون بہے، وہ زخم جس میں خون بہے. دامیہ دم سے ہے، دم کس کو کہتے ہیں؟ خون. تو اس میں بھی خون بہتا ہے اس لیے اسے دامیہ کہتے ہیں. اگلا زخم ہے بازعہ. بازعہ بزع یبزع کے معنی ہے کاٹنا. بزع یبزع کے معنی ہے کاٹنا. تو بازعہ وہ زخم جس میں کھال کٹ جائے، جس میں کھال کٹ جائے. اگلا زخم ہے متلاحمہ. متلاحمہ وہ زخم جس میں کچھ گوشت بھی کٹ جائے، جس میں کچھ گوشت بھی کٹ جائے مگر ہڈی کو نقصان نہ پہنچے، مگر ہڈی کو نقصان نہ پہنچے. لکھ لیا بھائی متلاحمہ نام سے ظاہر ہے مولانا لحم کس کو کہتے ہیں؟ گوشت کو. تو اس میں گوشت کٹ جاتا. اگلا زخم ہے سمحاق. بھائی سمحاق، سمحاق وہ زخم ہے جو سمحاق تک پہنچے. بھائی سمحاق وہ زخم ہے جو سمحاق تک پہنچے، جو کہاں تک پہنچے؟
سمحق، سمحق ایک باریک جھلی ہے جو سر کی ہڈی اور گوشت کے درمیان ہے بھائی، جو سر کی ہڈی اور گوشت کے درمیان ہے، بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو سر کے اوپر جو گوشت ہے اس کے نیچے جب ہڈی ہے تو ہڈی سے پہلے اس پر کیا چڑھی ہوئی ہے؟ ایک باریک جھلی ہے، تو زخم اگر اس باریک جھلی تک پہنچ جائے تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ سمحاق بھائی، یہ سمحاق کہلاتا ہے. اگلا زخم ہے مولانا موزحہ. وہ زخم جو سر کی ہڈی کو ظاہر کر دے، جس میں یوں کہیں جس میں ہڈی ظاہر ہو جائے بھائی، جس میں ہڈی کیا ہو جائے. اوزحہ یوزحہ کا بھی یہی معنی ہوتا ہے نا، ظاہر کرنا. تو موزحہ وہ زخم جس نے کیا کیا، ہڈی کو ظاہر کر دیا. تو ہڈی صرف ظاہر ہوئی ہو والا نہ ٹوٹے نا. اگلا زخم ہے ہاشمہ. ہاشمہ وہ زخم ہے جس میں ہڈی ٹوٹ جائے، جس میں ہڈی ٹوٹ جائے. ہاشمہ یحشمو کے معنی ہوتے ہیں توڑنے کے، ہاشمہ یحشمو کے معنی ہوتے ہیں توڑنے کے. اگلا زخم ہے مولانا منقلہ. اعراب لگانا بھائی، اسی طرح پڑھنا بھائی، منقلہ. وہ زخم جس میں ہڈی ٹوٹنے کے بعد اپنی جگہ سے ہٹ جائے، ٹوٹ بھی گئی ہڈی اور اپنی جگہ سے بھی ہٹ گئی، یہ زخم کیا کہلاتا ہے؟ منقلہ. وہ زخم جس میں ہڈی ٹوٹنے کے بعد اپنی جگہ سے ہٹ جائے، دیکھا یہ نقل سے ہے، نقل سے. ہڈی کیا ہوئی؟ ایک جگہ سے دوسری طرف نقل ہو گئی، ہٹ گئی اپنی جگہ سے. اگلا زخم ہے بھائی آمہ. میم مشدد ہے بھائی. آمہ وہ زخم ہے جو ام دماغ تک پہنچے، وہ زخم جو ام دماغ تک پہنچے. یاد رکھو دماغ جو ہے سر میں ایک باریک جھلی میں لپٹا ہوتا ہے جو اسے اپنی جگہ پر برقرار رکھتی ہے، وہ باریک جھلی ام دماغ کہلاتی ہے بھائی. وہ باریک جھلی جس میں دماغ ہے بند ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ ام دماغ بھائی. لکھ لیا بھائی؟ تو یہ وہ باریک جھلی جس میں دماغ محفوظ ہوتا ہے، ام دماغ. اس تک جو زخم پہنچے وہ عامہ کہلاتا ہے بھائی. ایک گیارہواں زخم، یہ تو دس زخم ہو گئے مانا نا، ایک گیارہواں زخم بھی ہے جسے دامغہ کہتے ہیں. دامغہ، دال الف میم غین ہا، دامغہ.
دامغہ. دامغہ وہ زخم ہے جس میں دماغ اپنی جگہ سے خارج ہو جائے, جس میں دماغ اپنی جگہ سے خارج ہو جائے. تو یہ گیارہویں قسم ہے شجا کی, لیکن صاحب قدوری نے اس کو ذکر نہیں فرمایا بھائی, اس لیے کہ اس زخم میں عموماً انسان بچتا نہیں ہے بھائی. دماغ جب اپنی جگہ سے خارج ہو جائے تو انسان عموماً بچتا نہیں ہے بھائی, اس لیے اس کو ذکر ہی نہیں کیا, اس میں آدمی مر جاتا ہے بھائی. تفصیل پتہ لگ گئی ساری بھائی. تو حارثہ کون سا زخم ہے جس میں کھال پر خراش آ جائے, اور دامعہ جس میں زخم پر کیا ہو, خون ظاہر ہو, جیسے آنکھ کے اندر آنسو آ جاتے ہیں ابھی بہے نہ ہو, یہاں بھی بہا نہیں ہے خون ابھی. دامیہ وہ زخم جس سے خون بہے. بازعہ جس میں کھال کیا ہو, کٹ جائے. متلاحمہ جس میں کھال کے ساتھ ساتھ گوشت بھی کٹ جائے لیکن ہڈی کو نقصان نہیں, ہڈی تک نہیں پہنچا. سمحاق بھائی وہ زخم جو کہاں تک پہنچے, وہ جو باریک جھلی ہے گوشت اور ہڈی کے درمیان وہاں تک زخم پہنچے وہ سمحاق کہلاتا ہے. موزحا بھائی جس کے اندر ہڈی کیا ہو جائے, ظاہر ہو جائے. ہاشمہ جس میں ہڈی ٹوٹ جائے. منقلہ جس میں ہڈی اپنی جگہ سے ہٹ جائے. عامہ جس کے اندر وہ زخم جو ام دماغ تک پہنچے بھائی. تو دیکھیے اب کتاب پر کہتے ہیں وہ شجاج و عشرات, سر کے زخم دس قسم پر ہیں. الحارثۃ والدامعۃ والدامیۃ والبازعۃ والمتلاحمۃ والسمحاق والموزحۃ والحاشمۃ والمنقلۃ والعامہ. ففی الموزحۃ القصاص ان کانت عمدن, کہتے ہیں موزحہ کے اندر قصاص ہے اگر وہ عمدن ہو, جان بوجھ کر ہو. بے خطا کی صورت میں تو قصاص آتا ہی نہیں. جان بوجھ کر اگر موزحہ زخم لگایا جو ہڈی تک پہنچ گیا ہے تو اس صورت میں کیا آئے گا, قصاص آئے گا بھائی. باقی زخموں میں یاد رکھیے ان دس میں سے کسی ایک کے اندر بھی قصاص نہیں, کیونکہ وہاں برابری نہیں ہو سکتی. موزحہ میں تو ہڈی تک مولانا زخم پہنچا تھا, یہاں پر ہم بھی کیا کریں گے, دوسرے کو ایسے ہی زخم لگائیں گے جہاں ہڈی تک پہنچ جائے. سمجھ رہے ہیں, چھری یا خنجر سے اس کے سر کو اتنا ہی کاٹا جائے گا کہ کہاں تک زخم پہنچے, ہڈی ہڈی پہ جا کے خود بخود وہ خنجر رک جائے گا بھائی. لیکن باقی زخموں کے اندر برابری نہیں ہو سکتی, کتنا گوشت کٹے, تھوڑا گہرا بھی کر سکتا ہے, کم بھی کر سکتا ہے, برابری نہیں ہو سکتی. لیکن یہاں برابری ہو جائے گی, پورے ہڈی تک کیا کر لیا جائے گا, گوشت کو کاٹ دیا جائے گا. سورج سمجھ میں آ گئی. تو باقی جو اس سے کم ہے اس میں تو گوشت میں کٹنا ہے, وہاں برابری نہیں ہو سکتی. اور جو موزحا سے آگے اوپر والے زخم ہیں ان میں تو ہڈی ٹوٹ جاتی ہے, اور آپ نے تو ضابطہ پڑھا ہے کہ جہاں ہڈی کے اندر قصاص, ہڈی کے اندر قصاص نہیں, آپ پڑھ چکے ہیں. ففی الموزحۃ القصاص ان کانت عمدن, موزحا کے اندر قصاص ہے اگر وہ جان بوجھ کر ہو. ولا قصاص ابھی بقیت الشجاج, اور قصاص نہیں ہے باقی زخموں کے اندر. وفی ما دون الموزحۃ ففیہ حکومت عدل, اور جو موزحا سے کم درجے کے زخم ہیں, کم درجے کے کون کون سے تھے بھائی, حارثہ, دامعہ, دامیہ, بازعہ, متلاحمہ اور سمحاق, یہ اس سے کم درجے کے ہیں جو اس سے پہلے ذکر ہوئے. تو مادون الموزحا یعنی موزحا سے جو تو کم درجے کے زخم ہیں, ففیہ حکومت عدل, اس میں حکومت عدل ہے. اس میں کیا ہے, حکومت عدل. حکومت عدل کا کیا معنی, یاد رکھو حکومت کا معنی ہے فیصلہ کرنا, فیصلہ فیصلہ کرنا. اور عدل کا معنی عادل کے ہے, یعنی کوئی عادل شخص فیصلہ کرے گا کتنا بدل آنا چاہیے, کتنا مال آنا چاہیے. اس میں قصاص تو نہیں لیکن کیا کیا جائے گا, مال تو دینا پڑے گا بھائی. سمجھ میں آیا, تو کتنا مال دے اس کا فیصلہ کون کرے گا, عادل, کوئی قابل اعتماد آدمی وہ فیصلہ کر دے گا بھائی.
تو کہتے ہیں وفیما دون المزحت ففیہ حکومت عدل، اس کے اندر حکومت عادل ہے یعنی عادل آدمی کا فیصلہ ہے. وفی المزحت ان کانت خطا، بھائی مزحہ کے اندر تو قصاص ہے اگر جان بوجھ کر ہو، اور اگر انکانت خطا، مزحہ اگر کیا ہو خطا ہو غلطی سے ہو تو پھر اس میں نصف عشر دیتی، دیت کا نصف عشر ہے. بھائی دیت کتنی ہے؟ 100 اونٹ. اس کا عشر کتنا ہے؟ 10 اونٹ. اس کا عشر کا نصف کرو 5 اونٹ. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس میں نصف عشر دیت ہے یعنی 5 اونٹ. یا دراہم دینا چاہے تو کتنے دراہم؟ بھائی دیکھو دراہم کتنے دراہم تھے کل؟ 10,000. تو عشر کیا ہوا؟ 1,000. اس کا نصف کرو 500. بھائی 500 دراہم. دینار دینا چاہے، دینار کتنے تھے؟ 1,000. اس کا عشر نکالو 100. اس کا نصف کرو 50. بھائی 50 دینار. وفی الحاشمتی عشر دیتی، اور حاشمہ جس میں ہڈی ٹوٹ جاتی ہے اس میں عشر دیت ہے مولانا، دیت کا 10واں حصہ یعنی 10 اونٹ. وفی المنقلتی عشر و نصف عشر دیتی، اور منقلہ کے اندر عشر بھی ہے اور نصف عشر دیت ہے. عشر اور نصف عشر، عشر کتنا ہے؟ 10. اور ساتھ نصف عشر اور ملاؤ 5 اور ملا دی، کتنے ہو گئے؟ 15 اونٹ ہے مولانا. وفی العامتی ثلث دیتی، اور عامہ کے اندر ثلث دیت ہے، دیت کا تیسرا حصہ ہے. وفی الجائفتی ثلث دیا، بس مولانا سر کے زخموں کی بات ختم ہوئی، آپ بات کر رہے ہیں جائفہ کے بارے میں بھی بتلانا چاہتے ہیں. جائفہ کس کو کہتے تھے؟ جو سینے پیٹ یا کمر پر لگایا جائے اور اندر تک پہنچے، یا گردن پر لگایا جائے اور خوراک کی نالی تک پہنچ جائے، یہ جائفہ کہلاتا ہے. تو جائفہ کے اندر کہتے ہیں وفی الجائفتی ثلث دیت، جائفہ کے اندر ثلث دیت ہے، دیت کا تیسرا حصہ ہے. فَإِن نَفَذَتْ، اگر وہ آر پار ہوا، فہیا جائفتان، تو پھر یہ دو جائفہ ہو گئے. بھائی ایک طرف سے اندر تک پہنچا یہ تو ہے جائفہ، لیکن ایسی چھری ماری کہ دوسری طرف نکل گئے تو دونوں طرف سے مولانا جائفہ ہوا، تو کتنے جائفہ بن گئے؟ ایک پیٹ کی طرف سے، ایک کمر کی طرف سے، بھائی تو دو جائفے بن گئے. تو ایک میں تھی ثلث دیت، تو دو میں کتنے آئیں گے؟ دو ثلث. کتنے؟ دو ثلث. بھائی دیت کے تین حصے کریں گے، دو حصے اس کو دینے پڑیں گے. تو کہتے ہیں فَإِن نَفَذَتْ، اگر وہ اس میں نافذ نفوذ ہوا یعنی آر پار ہوا، فَهِيَ جَائِفَتَانِ، تو یہ دو جائفے ہیں. فَفِيهِمَا ثُلُثَتْ دِيَتِ، اصل میں تھا ثُلُثَانِ، نون اضافہ کی وجہ سے گر گیا، تو اس میں دو ثُلُث ہیں دیت کے. وَفِي أَصَابِعِ الْيَدِ نِصْفُ دِيَتِ، بھائی ایک آدمی نے دوسرے کی ہاتھ کی 5 انگلیاں کاٹ دیں، کتنی دیت آئے گی؟ بھائی انگلیاں ختم ہوئی تو نفع، آپ کسی چیز کو اٹھا سکتا ہے ہاتھ کے ذریعے، پکڑ سکتا ہے نہیں، لہذا آپ ہاتھ کی پوری دیت آ جائے گی یعنی نصف دیت. کہتے ہیں وفی اصابعی الیدی نصف دیت، اور ہاتھ کی انگلیوں میں نصف دیت ہے. فَإِن قَطَعَهَا مَعَ الْكَفِّ، بس اگر کاٹ دیا ان کو ہتھیلی سمیت، ففیہا نصف دیت، تو بھی اس میں کتنی ہے؟ نصف. بھائی صرف انگلیاں کاٹی تو بھی نصف دیت، ہتھیلی سمیت انگلیاں کاٹی تو بھی نصف، کیونکہ ہتھیلی انگلیوں ہی کے تابع ہے. وَإِن قَطَعَهَا مَعَ نِصْفِ السَّاعِدِ، اور اگر ان کو کاٹ دیا نصف ساعد کے ساتھ، آدھی کلائی بھی ساتھ کاٹ دی مولانا، اب کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی ہتھیلی اور انگلیوں میں تو کیا ہے؟ نصف دیت، اور یہ جو زائد ہے کلائی کا حصہ، اس کے اندر حکومت عدل ہے، یعنی نصف دیت بھی دیں گے اور جو زائد نقصان ہوا ہے اس میں ایک عادل آدمی کیا کرے گا؟ وہ فیصلہ کر دے گا، قابل اعتماد آدمی، کہ اس کے اندر مزید کتنا دیا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو کہتے ہیں وہ انقطع مان نصف الساعد، اور اگر اس کو کاٹ لیا ہاتھ کو یا انگلیوں کو، مان نصف الساعد ساتھ نصف ہاتھ نصف کلائی کے، وفل اصاب اول کا فی نصف دیت، تو انگلیوں اور ہتھیلی کے اندر تو نصف دیت ہے، وفی زیادت حکومت عدل، اور زیادتی کے اندر کیا ہے حکومت عدل، یعنی قابل اعتماد آدمی کا فیصلہ بھائی، وفل اصب زائدت حکومت عدل بھائی. بعض اوقات آپ نے دیکھا ہے ایک انسان کے ہاتھ میں پانچ کے بجائے چھ انگلیاں ہوتی ہیں، ایک انگلی زائد ہوتی ہے، دیکھیے یا نہیں آپ نے کبھی؟ اور وہ جو زائد انگلی ہے کسی کام کی ہوتی ہے نہیں، وہ کسی کام کی نہیں ہے، لہذا اس انگلی کو کاٹا تو اس کے اندر اب آپ یہ حکم نہ لگائیں کہ عشر آئے گا، وہ تو زائد ہے ہمارا نا، بیکار ہے، اس کا کوئی نفع نہیں، لیکن بہرحال ہے تو انسان کا جز، تو لہذا اب کیا کیا جائے گا، کہتے ہیں حکومت عدل ہے اس کے اندر، ایک قابل اعتماد آدمی کیا کرے گا، وہ فیصلہ کر دے گا، جتنا مال کا ہے وہ فیصلہ کر دے، وہ دیا جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وفی الاصبع زائدت حکومت عدل، اور زائد انگلی کے اندر بھائی حکومت عدل ہے، ایک عادل آدمی کا فیصلہ ہے. وفی عین الصبی ولسانه وذکره اذا لم يعلم صحته حکومت عدل بھائی. ابھی تک آپ نے یہ پڑھا، غلطی سے ایک آنکھ پھوڑ دی تو کیا دے گا؟ نصف دیت. اور اگر زبان کاٹ دی پوری دیت، اور اگر عضو مخصوص کو کاٹا تو پوری دیت. لیکن اگر کس نے کسی بچے کے غلطی سے کاٹ دیا، اور وہ اتنا چھوٹا بچہ ہے کہ اب پتہ نہیں چل سکتا کہ یہ جو اس کی آنکھ پھوڑی ہے یا زبان وغیرہ کاٹی ہے، یہ قابل دفاع بھی تھے یا نہیں، یہ ٹھیک بھی تھے یا ٹھیک، یہی پتہ نہیں ہے والا نا ان کے صحیح ہونے، وہ تو بھائی ذرا بڑا ہوگا پھر پتہ چلے گا کہ یہ ٹھیک تھے یا ٹھیک. تو کہتے ہیں اگر پتہ نہ ہو تو پھر اس صورت کے اندر اب صرف شک کی وجہ سے وہ نصف دیت یا پوری دیت وغیرہ واجب نہیں کی جائے گی، بلکہ یہاں بھی حکومت عدل ہے، کوئی قابل اعتماد آدمی کیا کرے گا، فیصلہ کرے گا. تو کہتے ہیں وفی عین الصبی ولسانه وذکره، اور بچے کی آنکھ میں اور اس کی زبان میں اور اس کے عضو مخصوص میں، اذا لم يعلم صحته، جبکہ ان کے صحیح ہونے کا علم نہ ہو، حکومت عدل، اس میں بھی کیا ہے حکومت عدل، ایک عادل آدمی کا فیصلہ ہے. ومن شج رجلا موزحة فذهب عقله او شعر راسه دخل عرش الموزحة في الدية بھائی. ایک آدمی نے غلطی سے دوسرے کے سر پر موزحہ زخم لگا دیا جس میں سر کی ہڈی ظاہر ہو گئی. آپ نے پڑھا تھا موزحہ کے اندر کتنا آئے گی دیت بھائی، غلطی سے بھائی نصف عشر آئے گا بھائی، پانچ اونٹ پڑھا یا نہیں آپ نے ابھی، نصف عشر آئے گا. جان بوجھ کر لگایا پھر تو قصاص آئے گا غلطی سے بھائی. اچھا، لیکن اس موزحہ کی وجہ سے اس ایسی ضرب تھی کہ اس آدمی کی عقل ہی چلی گئی. کہتے ہیں اگر جب عقل چلی گئی تو اب مولانا گویا کہ اس آدمی کو ہی مار دیا، اس کے سارے نفع ختم ہو گئے یا نہیں ہو گئے بھائی، سارے نفع ختم ہو گئے. تو لہذا اب موزحہ کی الگ دیت نہیں دینا پڑے گی، بلکہ پورے نفس کی ہی دیت دے دی جائے گی. جو عقل کے جانے کی وجہ سے کتنی دیت آتی تھی، کامل دیت آتی تھی سو اونٹ، تو یہاں بھی کتنے آ جائیں گے سو اونٹ، اور وہ جو موزحہ کی دیت ہے وہ اسی کے اندر داخل ہو جائے گی. سمجھ میں ہے؟ کیونکہ جب کل کا ادائیگی ہوئی تو جز بھی اس کے اندر خود بخود آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یا اسی طرح آپ نے پڑھا تھا اگر کسی نے کسی کے سارے سر کے بال ختم کر دیے تو اس میں بھی کیا آتی تھی؟ پوری دیت، کیونکہ پورا حسن و جمال کیا ہو جاتا تھا؟ ختم ہو جاتا تھا. تو یہاں موزحہ کی وجہ سے عقل تو نہیں گئی لیکن سر کے بال ختم ہو گئے، تو اب بھی مولانا کیا آئے گی؟ کامل دیت آئے گی سر کے بال ختم ہونے کی وجہ سے، تو سو اونٹ آ جائیں گے، اور موزحہ کے الگ سے پانچ اونٹ نہیں دینے پڑیں گے، اس لیے کہ موزحہ میں وہ جز ہے اور پانچ اونٹ سو اونٹوں کا جز ہے مولانا. کیا ہے؟
نصف، ایک ہے دیت کامل، ایک ہے نصف عشر دیت، یہ اس کا جز ہے یا جز نہیں بھائی؟ تو یہاں جز جو ہے کل کے اندر داخل ہو جائے گا، بس صرف 100 اونٹ ہی دے دے گا، یہی سارے کا عوض بن جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ دونوں کا محل ایک ہی ہے، وہیں پر موضحہ ہے اور وہیں سر کے بال۔ تو کہتے ہیں وَمَن شَجَّ رَجُلًا مُوزِحَةً، اور جس نے زخم لگایا کسی آدمی کو موضحہ، فَذَهَبَ عَقْلُهُ، پس اس کی عقل چلی گئی، اور شَعْرُ رَأْسِهِ، شَعْرُ اس کا عطف عقل پر ہے بھائی، یا اس کے سر کے بال چلے گئے، دخل عرش الموزحة فی الدیتی، تو موزحة کا عرش جو ہے وہ کس میں داخل ہو جائے گا؟ دیت میں، کوئی الگ سے نہیں، بس وہ 100 اونٹ دینے پڑیں گے۔ وَإِن ذَهَبَ سَمْعُهُ أَوْ بَصَرُهُ أَوْ كَلَامُهُ فَعَلَيْهِ عَرْشُ الْمُوزِحَةِ مَا الدِّيَةِ، اور اگر اس کی سماعت چلی گئی، سر پہ زخم لگایا اس کی وجہ سے اس کی سماعت کیا ہوئی، اب اسے سنائی نہیں دیتا، او بصرہ یا اس کی بصارت چلی گئی، اسے اب دکھائی نہیں دیتا، بینائی چلی گئی ساری، او کلامہ یا اس کی ساری گویائی چلی گئی، اب بات ہی نہیں کر سکتا اس کے بعد سے۔ تو کہتے ہیں فعلیہ عرش الموزحۃ مادیتی، تو اس صورت میں اس پر موزحہ کا عرش بھی ہوگا اور دیت بھی ہوگی، کیونکہ سماعت چلی گئی تو جن سے نفع ختم ہوا، تو اس میں پوری دیت آتی تھی، آپ نے پڑھا، گویائی چلی جائے اس میں بھی کیا آتی ہے، پوری دیت آتی ہے، اور بصر چلی جائے تو اس میں بھی پوری دیت آتی ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور اگر یہ تینوں چلے گئے مولانا، سماعت بھی گئی، بصارت بھی گئی، اور گویائی بھی گئی، تو مولانا یاد رکھنا تین دیتیں آ جائیں گی، تین دیتیں اور ساتھ موزحہ کا عرش بھی آ جائے گا، پانچ اونٹ الگ بھی دینے پڑیں گے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَمَن قَطَعَ أَصْبَعَ رَجُلٍ فَشَلَّتْ أُخْرَى إِلَى جَنْبِهَا فَفِيهِمَا الْعَرْشُ وَلَا قِصَاصَ فِيهِ عِندَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى۔ بھائی ایک آدمی نے دوسرے کے ہاتھ پہ ایسی ضرب لگائی، اس کی ایک انگلی کاٹ دی، ایک تو انگلی کاٹ دی، ساتھ والی انگلی بھی شل ہو گئی اس ضرب کی وجہ سے، تو کیا اب قصاص ہوگا؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نہیں، اب قصاص نہیں ہوگا، چاہے اگر اس نے عمدن ہی کیوں نہ کیا ہو، عمدن ہوگا تو قصاص آتا ہے، ویسے تو قصاص آتا ہی نہیں، تو عمدن اس نے ضرب لگائی، ایک انگلی کاٹ دی اور ساتھ دوسری کیا ہو گئی، شل، قصاص نہیں آئے گا۔ پھر کیوں نہیں قصاص آئے گا؟ اس لیے کہ امام صاحب فرماتے ہیں برابری نہیں ہو سکتی۔ اب آپ ایسی ضرب لگا سکتے ہیں کہ اس کی ایک انگلی کٹے اور دوسری شل ہو جائے، کیا آپ اس بات پر قادر ہیں؟ نہیں بھائی، سمجھ گئے، تو یہاں مساوات نہیں ممکن، اس لیے بھائی جو کہتے ہیں جس ومن قطع اصبع رجل، جس نے کاٹی کسی آدمی کی انگلی، فشلت اخرى الى جنبها، پس شل ہو گئی دوسری انگلی اس کے پہلو میں، فیہما العرش، تو ان دونوں میں کیا آئے گا، عرش آئے گا، یعنی دونوں انگلیوں کا جو عرش ہے، ایک انگلی میں کتنے اونٹ تھے، 10 اونٹ، تو دو میں کتنے آ جائیں گے، 20 اونٹ۔ ولا قصاص فیہ، اور اس میں قصاص نہیں ہے، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، ومن قطع سن رجل فنبتت مکانہا اخرى سقط العرش، اور جس نے توڑا کسی آدمی کے دانت کو تو اگایا اس دانت کی جگہ پر دوسرا دانت، ایک آدمی نے دوسرے کا دانت توڑ دیا، تو دانت کے اندر تو قصاص ہے مولانا، یا غلطی سے توڑا ہے تو اس میں کیا آئے گا، عرش، لیکن اس دانت کی جگہ دوسرا دانت نکل آیا تو اب عرش کیا ہو جائے گا، ساقط ہو جائے گا، کیونکہ وہی چیز جو اس کی نے ضائع کی تھی وہ اللہ کی طرف سے اس کے دوبارہ مل گئی بھائی۔ تو کہتے ہیں ومن قطع سن رجل، جس نے کسی آدمی کا دانت توڑا، فنبتت مکانہا اخرى، تو اگ آیا مکانہا اس دانت کی جگہ پر، اخرى دوسرا دانت، سقط العرش، عرش ساقط ہو جائے گا۔ ومن شجر رجلا، صورت مسئلہ یہ بھائی، سر کے زخموں میں آپ نے پڑھا
موزحہ لگایا تو پانچ اونٹ دینے پڑیں گے، ہاشمہ لگایا تو کتنے؟ دس اونٹ دینے پڑیں گے، منقلہ لگایا تو پندرہ اونٹ وہ دینے پڑیں گے وغیرہ. بھائی پڑھا یا نہیں پڑھا بھائی؟ اسی طرح سر کے اور زخم جی، بعضوں میں حکومت عدل فیصلہ، عادل آدمی فیصلہ کرتا ہے بھائی. یہ اس لیے کہ سر اور چہرے کا زخم اس کا نشان باقی رہتا ہے، اور حسن اور جمال میں یہ عیب ہوتا ہے بھائی. کیا ہوتا ہے؟ یہ تو سر اور چہرے کا زخم بدنما معلوم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا بھائی؟ تو اس سے حسن و جمال میں کمی آتی ہے بھائی. لیکن ایک آدمی نے دوسرے کو کوئی زخم لگایا سر چہرے کا، وہ زخم بھر گیا اور اس کا نشان بھی باقی نہ رہا، نشان بھی ختم ہو گیا، سمجھ میں آئے؟ یا سر پر تھا، سر پر لگایا اور وہ زخم کا نشان بھی باقی نہیں رہا وہاں پر، پھر بال آ گئے پہلے کی طرح، تو کہتے ہیں مولانا عرش کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا، کیونکہ کوئی بدنما معلوم نہیں ہو رہا، وہ بھائی عیب نہیں آیا اس کے اندر. تو کہتے ہیں ومن شجر رجلن، جس نے زخم لگایا کسی دوسرے شخص کو، فلتحم، یہ زخم یعنی سر پر، فلتحمت الجراحۃ، پس مندمل ہو گیا زخم، بھر گیا زخم مولانا، ولم یبق لہا اثر، اور اس کا کوئی اثر باقی نہ رہا، ونبت الشعر، اور بال اگ آئے، سقط العرش عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ، تو عرش ساقط ہو جائے گا امام صاحب کے نزدیک بھائی، سمجھ آئے؟ کیونکہ وہ جو بدنما داغ تھا وہ کیا ہو چکا؟ ختم ہو چکا، اسی کی وجہ سے تو عرش آ رہا تھا کہ وہ بدنما داغ پڑ گیا تھا دوسرے پر. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی علیہ عرش الالم، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس پر الم یعنی تکلیف کا عرش ہوگا. بھائی دوسرے کو درد اور تکلیف ہوئی یا نہیں ہوئی زخم لگانے سے؟ کہتے ہیں اس کا عرش آئے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس زخم والا عرش تو نہیں، لیکن جو تکلیف پہنچائی اس تکلیف کا عرش آئے گا، یعنی کوئی عادل آدمی فیصلہ کرے گا بھائی. وقال محمد رحمہ اللہ تعالی علیہ اجرت الطبیب، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس شخص پر کے لیے، مجرم پر کیا ہے؟ طبیب کی اجرت دینی پڑے گی اس کو بھائی. سمجھ میں آئے؟ یہ زمان اس پر، تاوان اس پر آ جائے گا. وَمَن جَرَحَ رَجُلًا جَرَاحَةً، اور جس نے کسی دوسرے شخص کو کوئی زخم لگایا، لم يقتص منه، تو اسے قصاص نہیں لیا جائے گا، حتی یبرا، یہاں تک کہ یہ ٹھیک ہو جائے. سمجھ میں؟ حدیث میں آتا ہے اسی طرح بھائی، زخم کا قصاص کب لیا جائے گا؟ جب وہ زخم ٹھیک ہو جائے، اس سے پہلے نہیں بھائی. اس لیے بھی کہ بھائی جب تک زخم ٹھیک نہیں ہوا، پتہ نہیں کہیں اس زخم سے یہ آدمی مر ہی نہ جائے، تو جب مر جائے گا پھر تو کیا لینا پڑے گا؟ قصاص لیں گے بھائی. سمجھ میں آئی بات؟ تو زخم کے بھرنے سے پہلے قصاص نہیں لیا جائے گا، زخم جب بھر جائے گا جتنا عرصہ بھی لگ جائے پھر اس کے بعد اس سے قصاص لیں گے بھائی. تو کہتے ہیں من جرح رجلا جراحة، جس نے زخم لگایا کسی آدمی کو، لم يقتص منه حتى يبرأ، تو اس سے قصاص نہیں لیا جائے گا یہاں تک کہ یہ زخمی ٹھیک ہو جائے، یہ زخم ٹھیک ہو جائے. ومن قطع يد رجل خطا، اچھا بھائی صورت یہ ہے، ایک آدمی نے دوسرے کا ہاتھ غلطی سے کاٹ دیا، غلطی سے کاٹ دیا. آپ بھائی ابھی یہ شخص ٹھیک نہیں ہوا تھا کہ اس نے اس سے پھر غلطی ہوئی کوئی، اور وہ شخص اس کے ہاتھوں غلطی سے پھر مر گیا. پہلی غلطی کی وجہ سے کیا ہوا تھا؟ ہاتھ کٹا تھا. دوسری غلطی کی وجہ سے یہ شخص مر گیا، اور ابھی زخم درمیان میں ٹھیک بھی نہیں ہوا. تو کہتے ہیں اس صورت میں اس پر صرف ایک ہی دیت آ جائے گی، پورے نفس کی، ہاتھ کی الگ سے دیت، کیونکہ ابھی ٹھیک نہیں ہوا والا نہ ہو سکتا تھا، اسی زخم سے کیا ہو جاتا، یہ مر جاتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ایک ہی دیت آئے گی، ہاتھ کی الگ سے دیت نہیں آئے گی. لیکن اگر درمیان میں وہ دوسرا ٹھیک ہو گیا تھا، اس نے اس کا ہاتھ غلطی سے دوسرے کا ہاتھ کٹ گیا ایک شخص سے، اور وہ پھر علاج وغیرہ کروایا ٹھیک ہو گیا، پھر اس سے غلطی ہوئی،
اور وہ شخص اس کے ہاتھوں مر گیا تو کہتے ہیں اب مولانا دو دیتیں آئیں گی، ایک نفس کی دیت اور ایک ہاتھ کی دیت، اس لیے کہ ہاتھ پہلی کیا ہو چکا، ٹھیک ہو گیا، اب اس سے کوئی مرنے کا امکان تھا نہیں، تو لہذا وہ الگ اور یہ الگ ہے مولانا، جبکہ پہلی صورت کے اندر امکان تھا اسی سے مر جاتا، تو وہاں پر وہ ہاتھ والی جنایت نفس کی جنایت میں کیا ہو جائے گی، داخل ہو جائے گی۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ وہ من قطع ید رجل خطان، جس نے ہاتھ کاٹا کسی آدمی کا غلطی سے، ثم قتلہ خطان، پھر اسے غلطی سے قتل کر دیا، قبل البرئ، اس کے ٹھیک ہونے سے پہلے ہی، فعلیہ دیت، تو اس پر پوری دیت ہے، ایک ہی دیت ہے، وسقط عرش الیدی، اور ہاتھ کا عرش کیا ہو جائے گا، ساقط، وَإِن بَرِئَ ثُمَّ قَتَلَهُ، اور اگر وہ ٹھیک ہو گیا تھا پھر اس نے اسے قتل کر دیا غلطی سے، فَعَلَيْهِ دِيَتَانِ، تو اس پر کتنی دیتیں ہیں، دو دیتیں ہیں، دیت و نفس ہوں و دیت الید، ایک تو نفس کی دیت ہے اور ایک ہاتھ کی دیت ہے۔ چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔